چل تو اور تو یہ جی ماشاء اللہ ہماری آج کی نیو انٹری ہے ماشاء اللہ جی عزیز کیٹل فارم جو ہے وہ آنے والے تمام بچڑوں کو جو خوش آمدید کہتا ہے اور ویلکم کرتا ہے ماشاء اللہ جی اور اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کو تندرستی دے صحت دے اور ماشاء اللہ کھائے پیے اچھی اور خوبصورت ماشاء اللہ جو جانور ہے یہ تیار ہو. تو یہ جی ماشاء اللہ کراچی سے ہمارے دوست ہیں جی فہد بھائی فہد صاحب ہیں ماشاء اللہ یہ انہوں نے پرچیز کی ہے اور چیک کریں ماشاء اللہ جالر ناف کے لحاظ سے قد کاٹ کے لحاظ سے ماشاء اللہ آؤٹ کلاس چیز ہے جی اور عزیز کیٹل فارم کی بھی کوشش ہوگی کہ جو دوستوں کی توقعات ہیں تو ان کے مطابق ماشاء اللہ اچھے اور خوبصورت بیل جو ہیں وہ تیار کر کے ماشاء اللہ جانوروں کو تیار کر کے دوستوں کے ہینڈ اوور کیے جائیں. تو ماشاء اللہ جی اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو نیو انٹریوں کا سلسلہ ہے یہ ایسے ہی چلتا رہے ماشاء اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, کیا حال چال ہیں؟ امید ہے کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے. دوستو آپ دیکھ رہے ہیں اپنا 3 سٹار یوٹیوب چینل اور میں ہوں شہزاد چودھری. ماشاء اللہ ڈیٹ ہے جی ماشاء اللہ 13 فروری 2022 اور ماشاء اللہ دن ہے جی آج سنڈے کا, چھٹی کا دن ہے جی. تمام دوستوں سے ریکویسٹ کی جاتی ہے کہ ویڈیو کو مکمل واچ کرنا ہے اور صبح کا جو ٹائم ہے ماشاء اللہ فیڈ کا وہ ڈال رہے ہیں ماشاء اللہ, جانوروں کو نکالا ہے باہر اور ابھی فیڈ شیٹ ڈالنے کا جو عمل ہے وہ شروع کیا ہے. تو چیک کریں جی ماشاء اللہ جانور ابھی ماشاء اللہ بسم اللہ کی ہے صبح کی فیڈ کی سٹارٹنگ, تو ان شاء اللہ تعالیٰ ابھی کھائیں گے پئیں گے ماشاء اللہ تو خوب موٹے تازے ہو جائیں گے, گول مٹول ہو جائیں گے. تو یہ جی ماشاء اللہ چیک کریں ماشاء اللہ جانور بہترین کنڈیشن میں ہیں. تو تمام دوستوں سے ریکویسٹ کی جاتی ہے کہ ویڈیو کو مکمل واچ کرنا ہے. جن دوستوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے بھی ریکویسٹ ہے کہ چینل کو لازمی سبسکرائب کریں, ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں اور لائک اینڈ کمنٹس باکس میں آپ اپنے خیالات کا اظہار ہمارے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں ماشاء اللہ. تو ہمارا فیس بک پیج ہے جی عزیز کیٹل فارم کے نام سے, وہاں پہ بھی آپ ڈیلی بیس پہ جو ویڈیوز ہیں اپڈیٹ ہوتی ہیں ماشاء اللہ, وہاں سے بھی آپ جا کے ہماری ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں. تو یہ جی ماشاء اللہ چیک کریں, یہ جی ماشاء اللہ عزیز کیٹل فارم اینڈ پلائی سینٹر تحصیل حاصل پور ضلع بہاول پور پنجاب پاکستان. تو ماشاء اللہ جی پورے پاکستان سے جو ہیں ماشاء اللہ جانور پلوائی کے لیے ہمارے پاس آ رہے ہیں. اگر کوئی بھی دوست پاکستان کے کسی بھی شہر سے ہو وہ بچڑا پلوانا چاہے تو وہ رابطہ کر سکتا ہے جو نمبر سکرین کے اوپر چل رہے ہیں. اگر کسی قسم کی آپ کو معلومات چاہیے ہو وہ بھی پرووائڈ کی جائے گی. تو اگر کوئی دوست وزٹ کرنا چاہے ہمارے فارم کو تو موسٹ ویلکم. ہماری تو خواہش ہوتی ہے کہ سب سے پہلے آپ آئیں ہمارا فارم وزٹ کریں, اگر آپ کو ہمارا سیٹ اپ پسند آئے تو آپ ہمیں اپنا بچڑا پلوائی کے لیے دے. یہ جی ماشاء اللہ فیڈ جو ہے وہ شفٹ ہو رہی ہے ساتھ ساتھ, شام کی فیڈ میں جو ہے وہ ہم سب چارہ استعمال کرتے ہیں ماشاء اللہ. جو بھی دوست سستی پلوائی کروانا چاہے ماشاء اللہ وہ رابطہ کر سکتے ہیں. بہترین قسم کا ماشاء اللہ پیکیج ہے ہمارا, 12,000 روپے لے رہے ہیں جس میں فیڈ شامل ہے, ویکسین شامل ہے, شیڈ کے اندر کے تمام اخراجات شامل ہیں 12,000 روپے میں. تو الحمدللہ بہترین فیسیلٹیز ہیں جانوروں کے لیے بھی ماشاء اللہ, 24 گھنٹے پانی کے اوپر کھڑے ہیں, کھا رہے ہیں, پی رہے ہیں مزے سے. یہ سسٹم بھی آپ کو پاکستان کے کسی بھی پلائی سینٹر کے اوپر نہیں ملے گا. تو نیچے الحمدللہ کمفرٹیبل بیڈ ہے, صاف ستھرا ماحول ہے, کوئی بھی جانور ایسا نہیں ملے گا جس کو گارا لگا ہوا ہو, گوبر لگا ہوا ہو. ماشاء اللہ سارے جانور جو ہیں وہ صاف ستھرے ہیں, خوبصورت ہیں, دیکھنے کے قابل ہیں. تو ماشاء اللہ چمک رہے ہیں, گرمیوں میں سوگت آ لیتے ہیں اور سردیوں میں ہے جو وہ ہم ان کو گھی دیا ہے ماشاء اللہ. باقی الحمدللہ اب کھر بنانے کا کام بھی شروع ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جانوروں کے جو سینگ ہیں وہ بھی بنائے جا رہے ہیں. اگر کوئی بھی دوست جن کے بچھڑے ہمارے پاس پلوائی کے اوپر ہیں تو وہ اپنا بچھڑے کا سینگ بنوانا چاہتے ہوں تو وہ ہمیں بتائیں, باقاعدہ کال کر کے واٹس ایپ کے اوپر اپنا میسیج دیں کہ بھئی میرے بچھڑے کے سینگ بنا دیں, فلاں نمبر ٹیگ ہے بچھڑے کا. تو الحمدللہ عزیز کیٹل فارم آپ کے بچھڑے کے سینگ بھی بنوا دے گا.
تو یہ جی ماشاءاللہ اعظم صاحب کے بچڑے ہیں ماشاءاللہ خرلے کے اوپر، چیک کریں ماشاءاللہ ان کو بھی۔ تو ماشاءاللہ جی عزیز کیٹل فارم کے اوپر بھی بچھڑے جو ہیں وہ فار سیل کے لیے اویلیبل ہوتے ہیں، اگر کوئی دوست پرچیز کرنا چاہے تو رابطہ کر سکتا ہے، جو نمبر سکرین کے اوپر چاہ رہے ہیں ان کے اوپر کال اور واٹس ایپ کی بھی سہولت موجود ہے۔ تو ماشاءاللہ جی بہترین ریٹ ہیں ہمارے اور ماشاءاللہ اچھی کوالٹی کی چیزیں ہیں ماشاءاللہ بننے والی، اگر کوئی دوست خریدنا چاہے شوقین ہو قربانی کے بچڑوں کا۔ تو اس کے علاوہ اگر کوئی بھی دوست اگر ہم سے نہیں خریدنا چاہتا تو آن لائن پرچیز کرتا ہے تو ماشاءاللہ وہ بھی جانور خرید کے ہمارے فارم پہ ڈلیور کروا سکتے ہیں آپ۔ تو الحمدللہ اگر کوئی دوست ہمارے پاس آئے یہاں سے منڈی سے خریدے جانور تو وہ سب سے بیسٹ ہے، اس چیز کو ہم اپریشیٹ کرتے ہیں کہ جو بھی دوست اگر بچڑا ہمیں پلوائی کے لیے دینا چاہتا ہے تو وہ سب سے پہلے وزٹ کرے فارم کا بھی اور پھر منڈی میں جائے، وہاں پہ جا کے ریٹ چیک کرے تاکہ اسے بھی پتہ ہو کہ وہ چیز کیا لے رہا ہے، کتنے کی چیز ہے اور کیا دے رہا ہے اور کس قسم کی چیز جو وہ پرچیز کرنے کے بعد عزیز کیٹل فارم کے ہینڈ اوور کر رہا ہے۔ اور قربانی کے موقع پہ جب عزیز کیٹل فارم جو ہے وہ اپنی جو امانتیں ہیں وہ دوستوں کو واپس کرے گا تو تب اسے پتہ چل جائے گا کہ عزیز کیٹل فارم کی اس میں کیا محنت ہے۔ تو یہ جی ماشاءاللہ اعظم صاحب ہیں، ماشاءاللہ اعظم سمدانی صاحب کراچی سے، ماشاءاللہ یہ ان کے بچڑے آ گئے، رحیل صاحب ہیں، ذیشان صاحب ہیں ماشاءاللہ، اور یہ حسن صاحب کے آ گئے ماشاءاللہ آگے سے، سوری یہ 109 نمبر آ گئے، یہ منیر صاحب آ گئے اور یہاں سے شروع ہو رہے ہیں جی حسن صاحب کے۔ تو یہ ماشاءاللہ سارے جو ہیں یہ حسن صاحب کے ہیں۔ تو الحمدللہ عزیز کیٹل فارم ایک بہترین قسم کا جانوروں کا کیئر سینٹر ہے جہاں پہ جانوروں کی بڑی وی آئی پی قسم کی ماشاءاللہ پرورش ہوتی ہے اور ماشاءاللہ اچھے اور خوبصورت بیل بن کے جو ہیں وہ ماشاءاللہ یہاں سے نکلتے ہیں۔ تو یہ جی ماشاءاللہ چیک کریں، آؤٹ کلاس چیزیں ہیں ماشاءاللہ۔ تو ماشاءاللہ جی عزیز کیٹل فارم جو ہے وہاں پہ ڈاکٹر صاحب جو ہیں وہ پراپر ہفتے کے اندر 4 سے 5 وزٹ کر رہے ہیں اور ماشاءاللہ بہترین ہے، تمام جانور ماشاءاللہ تندرست ہیں، کوئی جانور بھی ہمارے پاس بیمار نہیں ہیں الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے کہ تمام کے تمام جانور جو ہیں وہ تندرست ہیں، فٹ فاٹ ہیں اور ڈاکٹر صاحب پراپر آتے ہیں باقاعدگی کے ساتھ چیک اپ کرتے ہیں۔ تو اللہ کا شکر ہے جب سے بارشیں ہوئی ہیں ماشاءاللہ کسی کو ٹیکہ بھی نہیں لگایا بخار کا، نزلے کا، یہ وہ۔ تو الحمدللہ بڑے ٹائم کی بارشیں ہوئی ہیں ہمارے پاس، دروازہ کھولیے گڈی آئی۔ تو ماشاءاللہ تمام جانور جو ہیں وہ تندرست اور فٹ فاٹ ہیں۔ عزیز کیٹل فارم کے اوپر جو ونڈا ہے وہ الحمدللہ ایک بہترین قسم کا معیاری ونڈا جو ہے وہ ماشاءاللہ عزیز کیٹل فارم خود تیار کرتا ہے، مارکیٹ سے اپنی چیزیں خود پرچیز کرتا ہے جو ونڈے کے اندر ڈالتے ہیں، نہ کہ ہم میز گلوٹن ڈالتے ہیں، چوکر ڈالتے ہیں، بلکہ یہ چھلکے ہوتے ہیں ہم پیور چیز ڈالتے ہیں، ہم مکئی ڈالتے ہیں اور چوکر کی جگہ پہ ہم گندم لے کے خود مارکیٹ سے اچھی اور معیاری گندم لے کے وہ ہم اس کو کرواتے ہیں کریشنگ، اور اس کے بعد ہم فارم کے اوپر لا کے اس کو مکس کرتے ہیں ماشاءاللہ تمام چیزوں کو۔ اکثر میں ویڈیو بھی لگاتا ہوں جب ورنہ مکس کرتے ہیں، اس میں کھال ڈالتے ہیں اور جو جو چیزیں ڈالی ہوتی ہے وہ ڈالنے کے بعد جو ہے ایک ماشاءاللہ بہترین قسم کا اعلیٰ کوالٹی کا ٹاپ کلاس ونڈا جو ہے وہ تیار ہوتا ہے اور اس کے ہم بیگ بنا کے سٹور کے اندر ماشاءاللہ اس کو رکھ لیتے ہیں اور ضرورت کے مطابق جتنے جتنے ہمیں ضرورت ہوتی ہے ڈیلی بیس پہ استعمال کرتے ہیں۔ تو ماشاءاللہ جی آؤٹ کلاس گروتھ ہے جانوروں کی ہمارے ونڈے کے اوپر الحمدللہ، ایسا نہ کسی کمپنی کا ونڈا آپ کو کہیں پاکستان میں ملے گا اور نہ ہی کوئی ماشاءاللہ اتنا اچھا اور معیاری ونڈا جو ہے وہ بنا کے جانوروں کو کھلاتا ہے۔ تو یہی وجہ ہے کہ الحمدللہ ہمارے پاس جو جانور ہیں یہ ٹاپ کلاس کنڈیشن میں کھڑے ہوئے ہیں ماشاءاللہ، ان کو اگر گھی نہ بھی دیتے تو کوئی بات نہیں تھی، گرمیوں میں آئل نہ بھی دیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، کیونکہ ان کے اندر الحمدللہ جو چیزیں ونڈے کے اندر ڈالی ہوئی ہیں وہ ٹوٹل ماشاءاللہ جی بڑی وی آئی پی کوالٹی کی چیزیں ہیں اور جانوروں کے جسم ویسے ہی ماشاءاللہ چمک رہے ہوتے ہیں، شائننگ ہوتی ہے، شیشے کی طرح چمک رہے ہوتے ہیں ماشاءاللہ، لیکن پھر بھی ہم الحمدللہ ونڈا بھی ٹاپ کلاس دے رہے ہیں، گرمیوں میں سرسوں کو آئل دیتے ہیں، سردیوں میں گھی دیتے ہیں ماشاءاللہ،
اور ماشاء اللہ ٹائم کے اوپر جانوروں کا جو ہے خوشر بھی بناتے ہیں جیسے ہی موسم آتا ہے. تو باقی الحمدللہ وی آئی پی قسم کا ہے جی سسٹم سارا, اور الحمدللہ بہترین نظام چل رہا ہے. باقی تمام دوستوں سے ریکویسٹ کی جاتی ہے کہ ویڈیو کو مکمل واچ کریں, دعاؤں میں یاد رکھیے گا عزیز کیٹر فارم اور عزیز کیٹر فارم کی پوری ٹیم کو. تو ہمیں دیجیے اجازت, تو صبح ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے خدا حافظ.